نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يخيره التقوى حاقنا بحسب أمر من الشر أن يخير أخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وإرزه معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ جو حدیث میں آپ سب کے سامنے پیش کیا ہے اس کی روایت مسلم شریف کے اندر ہے اور اس کی راوی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی معاشرے میں پائی جانے والی چند خامیوں برائیوں و کوتاہیوں کا ذکر فرمایا ہے جنہیں اکثر ایک انسان نظر انداز کر جاتا ہے یہ سوچ کر کہ ان چیزوں کا ہمارے معاشرے میں کوئی اہمیت نہیں ہے لیکن دراصل انہی برائیوں کی وجہ سے ہمارا معاشرہ اخلاقی انحطاط کا شکار ہو جاتا ہے اس حدیث میں آپ نے سب سے پہلی جو چیز فرمائی وہ یہ ہے کہ لا تحاسدوا آپس میں حسد نہ رکھو حاسد کی دل خواہش یہ ہوتی ہے کہ دوسرے شخص کو جو نعمت میسر ہوئی ہے وہ اس سے چھن جار مجھے مل جائے یہ حاسد بلا وجہ اس حسد کی آگ میں جلتا رہتا ہے اور اسے کچھ حاصل نہیں ہوتا آپ نے حسد اور بغض کی مذمت بیان کرتے ہوئے سابقہ امتوں کی بیماری بیان فرمائی آپ نے فرمایا کہ تمہارے اندر پہلی امتوں کی بیماریاں حسد اور بغض سرایت کر گئی ہیں بیماریاں موڑنے والی بیماریاں ہیں بالوں کو نہیں لیکن دین کو موڑنے والی یعنی ختم کر دینے والی بیماریاں ہیں نیز آپ نے فرمایا کسی مسلمان کے لیے بات روا نہیں ہے کہ اپنے دوسرے مسلمان بھائی سے حسد کرے البتہ صرف دو آدمی سے حسد کرنے کی اجازت ہے ایک وہ جس اللہ تعالیٰ نے بہت سا مال دیا ہوگا اور وہ اس مال کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں دن رات خرچ کرتا ہوگا اور دوسرا وہ جس اللہ تعالیٰ نے بہت سا علم دیا ہوگا اور اس علم کو اللہ تعالیٰ کے بندوں تک پہنچاتا وہ سناتا ہوگا یعنی ایک بڑے پیمانے کا عالم و سخی اس حدیث میں حسد بمانے رشق ہے رشق میں کسی سے کسی کی نعمت کی زوال کی خواہش نہیں ہوتی لیکن حصول کی خواہش ہوتی ہے جو شخص اپنا دل صاف رکھے اس میں کوئی خیانت نہ رکھے آپ نے اسے افضل الناس یعنی سب سے افضل قرار دیا ہے جیسا کہ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا یا رسول اللہ ہم میں سے سب سے افضل کون ہے تو آپ نے فرمایا ہر وہ شخص جو محموم القلب و صدوق اللسان ہوگا تو صحابہ کرام نے فرمایا یا رسول اللہ ہم صدوق اللسان کا مفہوم تو جانتے ہیں مگر محموم القلب کون ہے تو آپ نے فرمایا ہر وہ شخص اس کا دل انتہائی درجے کا صاف ہوگا اس میں کوئی خیانت نہ ہوگی نہ وہ سرکشی کا مادہ ہوگا نہ کوئی بغض ہوگی اور نہ کوئی حسد ہوگی اس کے بعد آپ نے فرمایا ولا تناجشو آپس میں تناجش نہ کرو یہ لفظ دراصل نجس سے مشتق ہے اس کے معنی ہے شکار کو بگانا کسی چیز کی خرید و فروخت کے وقت بڑھ چڑھ کے اس کی تعریف کرنا یا کسی چیز کی نیلامی کے وقت خود خریدنے کا ارادہ نہ ہو لیکن پھر بھی بولیوں میں حصہ لے گی اس چیز کی قیمت بڑھا دینا تاکہ وہ چیز دوسرے شخص کو زیادہ قیمت میں ملے یہ نجس کہلاتا ہے لیکن وقتاً اگر کوئی شخص اس چیز کو حقیقی معنی میں خریدنے کا ارادہ رکھتا ہوگا تو اس جگہ پہ چیزوں کی بولی دینا درست ہے اس کے بعد آپ نے فرمایا ولا تباغضوا آپ اسے بغض نہ رکھو بغض دراصل اس کیفیت کا نام ہے جو انسان عداوت کے بنا پہ دوسرے شخص کے خلاف اپنے دل میں رکھتا ہے بسا اوقات بغض اور حسد مترادف استعمال ہوئے لیکن ان دونوں کے درمیان لطیف سا فرق ہے بغض کا متضاد محبت ہے اور حسد کا متضاد رشک ہے آپ نے فرمایا کہ ہر سوموار اور جمعرات کو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں مشرق کے سوا ہر ایک کی بخشش کر دی جاتی ہے سوائے ان دو آدمیوں کے جن کے درمیان کوئی بغض ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا جاتا ہے جب تک ان کی صلاح نہ ہو جائے ان کا معاملہ رہنے دو اور یہ بات تین مرتبہ فرمائی جاتی ہے اس کے بعد آپ نے فرمایا ولا تدابروا آپ اس میں تدابر نہ کرو یہ لفظ دراصل دبر سے مشتق ہے اس کے معنی ایک دوسرے منہ موڑ دینا اعراض کر دینا قطع تعلق کرنا اور قطع کلامی کر دینا آپ نے فرمایا کسی مسلمان کے لیے بات روا نہیں ہے کہ اپنے مسلمان بھائی سے تین دن سے قطع کلامی کرے اگر وہ اس کیفیت میں مر جاتا ہے تو وہ جہنم میں داخل ہو جائے گا اور اگر کوئی مسلمان بھائی اپنے مسلمان بھائی سے ایک سال سے زیادہ قطع کلامی کرے تو اس کا یہ عمل خون بہانے کے مانند ہوگا اس کے بعد آپ نے فرمایا ولا یبی بعضکم علی بیع بعض کوئی شخص کسی شخص کی بے بے بینہ کرے آپ نے فرمایا مسلمان مسلمان کی بے بے بینہ کرے اور شادی کے پیغام پہ شادی کا پیغام نہ بھیجے حتیٰ یہ کہ دوسرے شخص اجازت دے دے اس کے بعد آپ نے اخوت کے بارے میں فرمایا وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا اللہ تعالیٰ کے بندے آپس سے بھائی بھائی ہیں کیونکہ قرآن فیصلے کے مطابق اِنَّمَا الْمُؤْمِنِينَ إِخْوَةٌ تو اہل ایمان آپس سے بھائی بھائی ہو جیسے ایک بھائی دوسرے بھائی کا
खैखा होता है जैसे उनके दरमियान मोहब्बत और खलूस का इशार होता है वैसे एक मुसलमान और मुसलमान के दरमियान मोहब्बत और खलूस का इशार होना चाहिए। फिर आपने एक मुसलमान के दूसरे मुसलमान का कुछ हकूक बयान फरमाए हैं कि कुल्लुल मुस्लिम अल मुस्लिम हराम अल दम व मालहु इर्ज़ु। एक मुसलमान को दूसरे मुसलमान का खून माल और इज्जत हराम है, न उसके माल को कोई नुकसान पहुँचाए, न उसकी इज्जत को कोई नुकसान पहुँचाए और न उसकी इज्जत को कोई नुकसान पहुँचाए न उसकी जान को कोई नुकसान पहुँचाए। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।